अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। अल्लाह करीम आप सबको शाद और आबाद रखे। आज मैं एक उर्दू के मारूफ़ शायर और नक्काद सहमाही रिसाला उर्दू चैनल के मदीर डॉक्टर कमर सिद्दीकी के का तारुफ़ लेकर हाज़िर हूँ। आज उनका यौम पैदाइश है। उनका पूरा नाम डॉक्टर कमर सिद्दीकी, तालीम PhD, पेशा शोबा उर्दू, मुंबई यूनिवर्सिटी में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर। डॉक्टर कमर सिद्दीकी ने मुंबई के इलाका गोंडवी के रियाजुल इस्लाम हाई स्कूल से SSC करने के बाद ग्रेजुएशन तक की तालीम बरहानी कॉलेज मुंबई से मुकम्मल की। मुंबई यूनिवर्सिटी से पहले MCom, फिर MA और PhD की और बाद में नेट क्वालिफाई हुए। 1998 में रिसाला उर्दू चैनल जारी किया और बहुत जल्द अपनी मेहनत, लगन और अदबी शऊर की वजह से इस रिसाले को हिंद पाक के सफ़े अव्वल के रिसाले में ला खड़ा किया। वाज़ह रहे कि शब खून और ज़हन जदीद जैसे रसाइल के साथ उर्दू चैनल का भी शुमार किया जाता है। आज कमर सिद्दीकी की अदारत में रिसाला उर्दू चैनल शहर मुंबई की अदबी अजमत का इस्तारा बन गया है। कमर सिद्दीकी नई नस्ल के नुमाइंदा शोरा में शुमार होते हैं। मजरूह सुल्तानपुरी, अली सरदार जाफरी, शमशुर रहमान फारूकी, शमीम हनफी जैसे अकाबरीन ने उनकी शायरी की पजीराई की है। अभी हाल ही में उनका शेरी मजमुआ शब आवेज़ा शाया होकर पाक हिंद की अहले नक़द से दाद तहसीन हासिल कर रहा है। अब तक इस मजमूए पर हिंद पाक के कुल 30 तबसरे शाया हो चुके हैं। कमर सिद्दीकी ने तनकीद के मैदान में भी अपने जौहर दिखाए हैं। उनकी अब तक कुल 5 किताबें शाया हो चुकी हैं। ज़हर अब उगाता है मुझे, साक़ी फ़ारूक की शायरी पर तज्ज़िया और तनकीद, पानी के मसाइल पर मज़ामीन और तराजुम, मुंबई में उर्दू गज़ल, उर्दू अफ़साना, तारीख़ व तज्ज़िया, मुअय्यन अहसन जज़बी, अहवाल व आसार। अलावा अज़ीं उनकी नसरी तहरीरें हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मुक़्तदर रसाइल में शाया होती रहती हैं। अदब और समाज के बाहमी रिश्ते पर उनकी बेशतर तहरीरें मुल्क व बैरून मुल्क के मुख्तलिफ़ अखबारात व वेबसाइट डाइजेस्ट करके शाया करते हैं। कमर सिद्दीकी एक अच्छे और मकबूल टीचर हैं। उन्होंने तलबा के लिए मुफ्त नेट सीट तरबियती क्लासेस का भी एहतमाम किया। वो हुमा वक्त ज़बान व अदब, तरवीह व अशाअत के लिए कोशा रहते हैं। तरगीब मुताला की उनकी तहरीक हिंदुस्तान और पाकिस्तान ही नहीं, मशरिक वस्ता, यूरोप और अमेरिका के उर्दू दां हलकों, खुसूसन रिसर्च स्कॉलर्स और तलबा में बहुत मकबूल है। ये उर्दू दुनिया में अपने नवीयत की पहली कोशिश है। वेबसाइट उर्दू चैनल उनके ज़रिए मियारी अदब को उर्दू क़ारीन तक पहुँचाने की इस कोशिश से अब तक 40 लाख लोग मुंसलिक हो चुके हैं। रोज़ाना 2000 से ज़्यादा लोग कमर सिद्दीकी की इस काविश से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। मुलाहज़ा फरमाएं डॉक्टर कमर सिद्दीकी के कलाम से चंद मुंतख़ब अशार। हर एक मोड़ पे मैं पूछता हूँ उसका पता, हर एक शख्स ये कहता बस वहाँ आगे। एक मेरी गिरफ्तारी पे कोहराम है कैसा, वो कौन है जो तेरा गिरफ्तार नहीं है। नींद के शहर तिलस्मात मुबारक हो तुम्हें, जागते रहने की उफ्ताद हमारे लिए है। खिल उठता है घर आंगन का सन्नाटा, शाम को जब स्कूल से बच्चे घर आते हैं। जिस तरह खिलौनों से बहल जाते हैं बच्चे, यूं तेरे तसव्वुर से बहल जाएंगी रातें। हम अगर सोई हुई यादें जगाने लग जाएं, नींद को आँख तक आने में ज़माने लग जाएं। कभी है गुल कभी शमशीर सा, कभी है गुल कभी शमशीर सा, वो गोया वादिए कश्मीर सा है।
روابط سب حصارِ ہجر میں ہیں، تعلق ٹوٹتی زنجیر سا ہے۔ برا سا خواب دیکھا تھا جو شب میں، یہ دن اس خواب کی تعبیر سا ہے۔ چار جانب سرسراتے رینگتے سانپوں کا خوف، چار جانب سرسراتے رینگتے سانپوں کا خوف، کس جگہ میں پاؤں رکھوں ہر طرف پھنکار ہے۔ پھر وہی قہر وہی فتنہ دجال کے دن، پھر وہی قہر وہی فتنہ دجال کے دن، پھر وہی قصہ اصحاب کہف کھینچتا ہے۔ یہ لمحہ لمحہ زندگی کچھ اس طرح سے کٹ گئی، یہ لمحہ لمحہ زندگی کچھ اس طرح سے کٹ گئی، کہاں پہ خرچ کیا ہوا کوئی حساب بھی نہیں، کہاں پہ خرچ کیا ہوا کوئی حساب بھی نہیں۔ سوچ کے اس سونے صحرا کو جب سے تیرا دھیان ملا، سوچ کے اس سونے صحرا کو جب سے تیرا دھیان ملا، ہم بھی گوتم بن بیٹھے ہیں، تم کو بھی نروان ملا، تم کو بھی نروان ملا۔ اس طلسم عصر حاضر سے جب آنکھیں جل اٹھیں، اس طلسم عصر حاضر سے جب آنکھیں جل اٹھیں، دور جلتا ایک چراغ اسم اعظم دیکھنا۔ یہ انتظار کی گھڑیاں یہ شب کا سناٹا، یہ انتظار کی گھڑیاں یہ شب کا سناٹا، اس ایک شب میں بھرے ہیں ہزار سال کے دن۔ نہ کوئی آگ ہے مجھ میں نہ روشنی نہ دھواں، نہ کوئی آگ ہے مجھ میں نہ روشنی نہ دھواں، کسی کے خواب میں جلتا ہوا دیا ہوں میں، کسی کے خواب میں جلتا ہوا دیا ہوں میں۔ درہم و دینار ہے انعام ہجرت کا مگر، درہم و دینار ہے انعام ہجرت کا مگر، گھر سے گھر تک ہی چلے جائیں تو گھر دیکھے گا کون، گھر سے گھر تک ہی چلے جائیں تو گھر دیکھے گا کون۔ کیا کیا چہرے ہیں آنکھوں میں، شکلیں کیا کیا ذہن میں ہیں، کیا کیا چہرے ہیں آنکھوں میں، شکلیں کیا کیا ذہن میں ہیں۔ یادیں گویا البم ہیں اور البم میں تصویر بہت، یادیں گویا البم میں ہیں اور البم میں تصویر بہت۔ تمام عمر اسی جسم سے شکایت تھی، تمام عمر اسی جسم سے شکایت تھی، تمام عمر اسی جسم کے کھنڈر میں رہے، تمام عمر اسی جسم کے کھنڈر میں رہے۔ مشہور ہیں ہم دونوں اس طرح زمانے میں، مشہور ہیں ہم دونوں اس طرح زمانے میں، تم آگ لگانے میں ہم آگ بجھانے میں، تم آگ لگانے میں ہم آگ بجھانے میں۔ جو قصے یاس و حسرت ہے روداد شبان ہجرا میں، وہ ساری عبارت آپ کی ٹھہری، ہم تو فقط آراب ہوئے۔ روابط کی بنا اس نے یہ انداز ستم رکھی، تعلق دیر پا رکھا محبت کم سے کم رکھی۔ روابط کی بنا اس نے انداز ستم رکھی، تعلق دیر پا رکھا محبت کم سے کم رکھی۔ خاک میں مل گئی ہے خاک میری، خاک میں مل گئی ہے خاک میری، آج اترا ادھار مٹی کا، آج اترا ادھار مٹی کا۔ یہ جھوٹ ہے کہ یہاں سچ کی حکمرانی ہے، یہ جھوٹ ہے کہ یہاں سچ کی حکمرانی ہے، ہم ایسے جھوٹ سے انکار کیوں نہیں کرتے، ہم ایسے جھوٹ سے انکار کیوں نہیں کرتے۔ شہر میں نہیں یہ لاش ہے میری، شہر میں نہیں یہ لاش ہے میری، گاؤں کو چھوڑتے ہی مر گیا تھا میں، گاؤں کو چھوڑتے ہی مر گیا تھا میں۔ مال عشق پتہ ہے اسے مگر پھر بھی، مال عشق پتہ ہے اسے مگر پھر بھی، تلاش لیتا ہے ہر بار دل بہانہ کوئی، تلاش لیتا ہے ہر بار دل بہانہ کوئی۔ یہ میرا ماضی بھی رہتا ہے میرے حال کے ساتھ، یہ میرا ماضی بھی رہتا ہے میرے حال کے ساتھ، قمر میں اب بھی وہیں ہوں جہاں سے آیا تھا، قمر میں اب بھی وہیں ہوں جہاں سے آیا تھا، بالکل سچے سونے جیسا،
بالکل سچے سونے جیسا یارو کھرا نہیں ہوں میں، لیکن جتنا سمجھ رہے ہو اتنا بھی برا نہیں ہوں میں، لیکن جتنا سمجھ رہے ہو اتنا برا نہیں ہوں میں۔ سچ تو یہ ہے کہ یہاں کسی سے وفا کی تم نے، سچ تو یہ ہے کہ یہاں کس سے وفا کی تم نے، معجزہ یہ ہے کہ اس پر بھی تمہارے ہوئے لوگ، معجزہ یہ ہے کہ اس پر بھی تمہارے ہوئے لوگ۔ میں جانتا تھا بلندی نہ راس آئے گی، میں جانتا تھا بلندی نہ راس آئے گی، اتر رہا ہے وہ خوش فہمیوں کے زینے سے، اتر رہا ہے وہ خوش فہمیوں کے زینے سے۔ تو احباب کرام، کیسے لگی آپ کو شعراء کرام اس مشہور شاعر کے بارے میں؟ آپ اپنی رائے دیجیے گا کمنٹس میں۔ اب اجازت چاہوں گی، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ، پھر ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو پر۔ اللہ حافظ۔